السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. عرش اعظم کی جس پہ بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے. پھر مجھے کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہے، آ تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے، آ تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے. میری الفت مدینے سے السلام علیکم.